हज़रत इकराम, मैं हूँ राना नासिर, अपने यूट्यूब चैनल के साथ सलाम को फरमाइए। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में जो हमारे ताकतवर हैं उन्होंने फ़ैसला कर लिया है कि अब हमने इस मुल्क की तकदीर जो है उसके फ़ैसले खुद करने हैं। ताज़ा तरीन जो इतलात हैं वो ये है कि अभी इस्टेब्लिशमेंट में जो तरक्कियाँ और तबादले हुए हैं तो उससे नज़र ये आता है कि ताकतवर ये फ़ैसला कर चुके हैं कि अब हमने जैसे पहले उनसे हुक्मरान आए, अब उन्होंने किसी को हुक्मरान नहीं बनने देना, बल्कि इस कौम की तकदीर का फ़ैसला खुद करना है। लेकिन माजी का जो तजर्बात हैं वो हमें ये ज़ाहिर करते हैं कि आप जितने मर्ज़ी सर्वे करा लें, आप जैसे मर्ज़ी लोगों को झूठी सच्ची पार्टियां बना लें, लेकिन जब तक आप इक़्तिदार मुल्क के हकीकी नुमाइंदों को नहीं देंगे उस वक़्त तक आप इस मुल्क की तकदीर नहीं संवार सकते। नाज़रीन इकराम, अब आते हैं असल मौजू की तरफ। तो सबसे पहले तो जनाब चीफ जस्टिस साहब को सलाम करना चाहिए कि उन्होंने आखिर अपने चीफ जस्टिस होने का सबूत देना शुरू कर दिया है। अब उनकी जो ज़ंबील है, यानी उनकी जो बड़ी अदालत है, उसमें से किस किस ताकतवर को जिसने इस मुल्क के बच्चों का मुस्तकबल बेच खाया है उसको सज़ा कब मिलती है, ये वक्त बताएगा कि चीफ जस्टिस साहब उस तरफ हैं या चीफ जस्टिस साहब इस तरफ हैं। लेकिन हमने इस राह गुज़र में इतने धोखे खाए हैं कि अब हमारे सामने कोई सोने का भी बन के आ जाए तो हमें 1000 दफ़ा उसको परखना पड़ता है कि वो वाकई सोने का है या हमें धोखा दिया जा रहा है। नाज़रीन इकराम, अभी जो कल केस लगा उसका चीफ जस्टिस साहब ने वहाँ पे ये रिमार्क्स दिए कि 65 लोग उस दरिंदे के दौरान मर गए, लेकिन वो कौन थे, किसने उनको मारा, इसका कोई जवाब देने के लिए तैयार नहीं है। अगर वो 12 मई था तो जनाब अभी 9 मई गुजर चुका है, तो रिसेंटली उसमें भी जो बताया जा रहा है कि बकौल खान साहब के कि शायद 25 से 50 लोग उसमें भी शहीद कर दिए गए। अब इसका मतलब ये हुआ कि जो भी सड़कों के ऊपर निकलेगा मौत उसका मुकद्दर बना दी जाएगी और उसके घर में उसकी बूढ़ी वालदा के पास, उसके बूढ़े बाप के पास, उसके बहन भाइयों के पास रोने के अलावा कुछ नहीं होगा, क्योंकि इंसाफ तो उनको मिलने से रहा। और जो करारे वाक़ई ज़ालिमीन हैं उनको सज़ा नहीं मिलेगी तो उनकी जो शहीद हो गए लोग उनकी रूह को भी चैन नहीं आएगा। नाज़रीन इकराम, इसके साथ साथ आप ये देखें, ये समझ नहीं आती कि ये जो कुर्सी है वज़ीर आज़म की, ये इसके ऊपर बैठते ही इंसान से फ़िरौन क्यों बन जाता है, या फिर वो अगर नहीं बनता तो उसको बना दिया जाता है। आप देखें, एक हमारा जो एक्स वज़ीर आज़म है वो धड़ल्ले से अभी दूसरी पार्टी बना रहा है, लेकिन उसी शख्स ने PIA को बर्बाद कर दिया अपनी एक निजी एयरलाइन चलाने के लिए। अब जनाब काकड़ साहब हैं, वो इस तरह बाहर के दौरे फरमा रहे हैं जैसे उनको वज़ीर आज़म वज़ारत उज़्मा मिल गई है और वो घोड़े के ऊपर बैठ के जनाब कभी इस मुल्क में कभी उस मुल्क में, यानी हम सब उनकी रियाया हैं। और वो किसकी परमिशन से जो इन दूसरे मुमालिक के दौरे कर रहे हैं, क्योंकि उनका तो ये काम नहीं है। लेकिन ऑफ कोर्स आप जानते हैं कि पैराला गवर्नमेंट किसी और की होती है, जो वो उनको कहते हैं वही उन्होंने बोलना होता है। और जब उनको कहा जाता है कि, बल्कि ये कहना चाहिए कि जब उनको शट कॉल दी जाती है उर्दू में, क्योंकि हम किसी को शट कहते हैं तो उसका बहुत बुरा मतलब लिया जाता है, लेकिन इंग्लिश में शट अप कोई बड़ा वर्ड नहीं है।
تو اس لیے جناب کاکڑ صاحب اب دورے کے اوپر دورہ فرما رہے ہیں، اور کبھی وہ امریکہ میں ہوتے ہیں تو کبھی وہ انگلینڈ میں ہوتے ہیں، تو ابھی سنا ہے کہ وہ سعودی عرب میں بھی کچھ گول کھلا رہے ہیں جو وہ پہلے کھلا کے آئے ہیں۔ یہ کرسی کا یہ کھیل، بلکہ پہلے اس کو طاقتوروں نے میوزیکل کرسی کا نام دیا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ یہ میوزیکل سے طاقتور کی کرسی بن گئی، اور جو بھی اس کرسی کے اوپر بیٹھا جیل جانا اس کا مقدر ٹھہرا۔ یا تو ان کے کام ایسے ہوتے ہیں، یا پھر جو طاقتور ہیں وہ ان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیتے ہیں کہ جب یہ ان کا حصہ دینے سے انکار کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ اور میں اور اس پاکستان کے جو دوسرے لوگ ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کو کتنے حق یا حقوق مل رہے ہیں، وہ کسی سے بھی اب پردے اہم کے پیچھے نہیں ہے۔ وہ سب کو پتہ چل چکا ہے کہ نہ ہم بجلی کے بل دے سکتے ہیں، نہ ہم دوسری کموڈیٹی جو ہیں ان کے ہم بل دے سکتے ہیں، اور انہوں نے ہمیں ٹیکسوں میں اتنا دبا دیا ہے کہ اب ہمارے منہ کے اوپر جو ہلکی سی مسکراہٹ ہوتی تھی وہ بھی ان ظالموں نے چھین لی ہے۔ کبھی پاکستان وہ ملک تھا کہ لوگ اس کی ہیومن رائٹس کے حوالے سے مسالے دیا کرتے تھے، آج پاکستان وہ ملک ہے کہ جو ہیومن رائٹس میں گرا ہوا ہے، اور ظالم یہاں پہ دندراتے پھر رہے ہیں۔ بلکہ یہ جو 16 مہینے گزرے ہیں، اس میں تو سچی بات، دل کی لگی بات کہنی چاہیے کہ طاقتوروں کے ساتھ مل کے ان بدبختوں نے جو اپنے آپ کو سیاستدان کہتے ہیں، انہوں نے پاکستان کو برباد کر دیا، تباہ کر دیا، اور یہ جس کو لوگ سفید پوش طبقہ کہتے تھے یہ ان کو بھی سڑکوں کے اوپر لے آئے، اور آپ نے دیکھا کتنے لوگ آٹا لیتے ہوئے مر گئے، اور وہ آٹا بھی کتنا غلیظ تھا کہ جس میں چوکر ملی ہوئی تھی، جس میں شاید ایکسپائر گندم تھی، اور لوگ اس کو کھانے والے پتہ نہیں کتنے مرے ہوں گے، یہ ہم نہیں جانتے۔ لیکن وقت کا قاضی خاموش رہا، اس نے کچھ نہ کہا، اور ظالموں کے حوصلے بڑھتے گئے۔ بلکہ ایک دن انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے سامنے جا کے ہی مکمل طور کے اوپر اسی چیف جسٹس کی لٹیا ڈبو دی جو صبر کی تلقین کیا کرتا تھا۔ جناب، اگر آپ اس کرسی کے اہل نہیں ہوتے جس کو انصاف کی کرسی کہتے ہیں تو اس کے اوپر مت بیٹھیں، بلکہ یہ جس کا حق ہے، جو انصاف کر سکتا ہو، اس کو دے کے اپنی راہ لیں، اور کہیں انگلینڈ میں جا کے اچھی جگہ کے اوپر بیٹھیں اور لوگوں کو پھر مسالے دیا کریں۔ ناظرین اکرام، اب آتے ہیں جی عمران ریاض خان کی طرف۔ عمران ریاض خان، اس کو جب سے وہ نکلا ہے بیچارہ بات نہیں کر سکتا، اور پتہ نہیں کتنے عمران ریاض خان بنیں گے یا کتنوں کو بنا دیا جائے گا۔ جب تک یہ فسطائیت کا دور ختم نہیں ہوتا، لگتا ہے ایسا ہی چلے گا، کیونکہ ابھی روشنی کہیں دور دور تک نظر نہیں آتی۔ ابھی وکلا نے بھی اپنی تحریک شروع کی ہے، لیکن وہ تحریک صرف اس کے اوپر محدود ہے کہ چند نعرے لگائے اور اپنے اپنے گھروں کو واپس ہو لیے۔ اس طرح نہ کسی کو انصاف مل سکتا ہے اور نہ کوئی انصاف دے سکتا ہے، کیونکہ یہ دنیا کا مروجہ اصول ہے کہ جب تک آپ اپنے حق کے لیے نہیں نکلیں گے، آپ اپنے حق کے لیے نہیں لڑیں گے، تو کوئی آپ کو اپنا حق نہیں دے گا۔ حضور، بہت باتیں ہیں آپ سے کرنے کو، بہت کھلی کھلی باتیں دل چاہتا ہے، لیکن کیا کریں، وقت کے ہاتھوں مجبور ہوتے ہیں۔ اس لیے پلیز میرے آنے والے ولاگ کو ضرور دیکھیے۔ آپ کو اس میں سے لگتا ہے کچھ شوربے کے ساتھ ساتھ بوٹیاں بھی ملیں گی، امید ہے جو کھانے والے حضرات ہیں وہ اس کو دیکھنا پسند کریں گے۔ یعنی کہ مقصد یہ ہے کہ اس میں بہت گرم گرم خبریں ہوں گی۔ انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت دیجیے۔